اب یہاں سے اعلی حضرت کی لکھی نعت کا مطلب میں آپ تک پہنچا رہا ہوں. ایک مرتبہ اور دونوں ہاتھ اٹھا کے بول دے سبحان اللہ. جو اعلیٰ حضرت والا ہوگا وہ بیٹھ ہی نہیں سکتا ہے.
شر ہی ایسا ہے سنیں گے آپ حضرات واہ اجازت دے تو سنا دے ورنہ کلکتہ واپس سنیں گے آپ حضرات تو ذرا دونوں ہاتھ اٹھا کے بولے سبحان اللہ سانی مصرع میں بولنا ہے سبحان اللہ تجھ سے اور جلت سے کیا مطلب وہاں بھی دور ہو تجھ سے اور جلت سے کیا مطلب وہاں بھی دور ہو سر سوے رضا جدا پھر تجھ کو کیا اور دل پر ساجد نزدیا پھر تجھ کو کیا ارے اجاز بھائی میرے بات کو سنیں اصل میں بیچ میں راستہ ہونا چاہیے اس سے شاعروں کو نقصان ہو رہا ہے میں دوبارہ پڑھ رہا ہوں چھوڑ دیجئے وہی رہنے دیجئے سبحان اللہ ارے جس کو دینا ہوگا وہ پوچھ کے آئے گا انشاءاللہ میں دوبارہ پڑھ رہا ہوں ذرا دوبارہ دونوں بار اٹھا کے بولے سبحان اللہ تجھ سے شمشاد حمد صاحب اللہ مصراحی خطیب عظم یورپ ایشیا سبحان اللہ خلیفہ حضور تاج الشریعہ آبروی اہل سنت معاشر مسلکی اعلی حضرت خیر الورا کانفرنس دارالعلوم ضیاء الاسلام منکی خان حضرت اللہ صلی اللہ صاحب اللہ مصباحی جناب شاداب و پیکر کے تقریب بیٹھ جائے آپ سبحان اللہ بیٹھ جائے بیٹھ جائے بیٹھ جائے سبحان اللہ بیٹھ جائے سبحان اللہ دیکھ رہے آپ حضرات خطیب یورپ ایشیا خلیفہ حضور تاج الشریعہ خطیب عالم اسلام علامہ مفتی شمشاد احمد صاحب اللہ مصباحی کرسی تشریف لا چکے ہیں ماشاءاللہ لیکن ابھی ہم لوگ پڑھیں گے کم سے کم ایک آدھ گھنٹہ سبحان اللہ سبحان اللہ شیر پڑھتا ہوں سماعت کریں کہ تجھ سے اور جلت سے کیا مطلب وہاں بھی دور ہو تجھ سے اور جلت سے کیا زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد اللہ اکبر